أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. क्या हाल है ठीक है जी अच्छा, शुरू करते हैं जो लास्ट टाइम हमने आयत की थी ना ट्रांसलेशन वही आज हम करेंगे ठीक है और जी वो आयत कौन सी थी याद है थोड़ा सा एक मिनट हम्म, हाँ, याद है। आप लोगों को शेयर हुई हुई ना अब देखें जी कौन सी थी ये वाली थी काला तस्तब्दिलून ये वाली थी या इसके बाद वाली थी इसके बाद हाँ जो ये तो नहीं पढ़ी अभी हमने मजदूरी बात ये तो नहीं पढ़ी नहीं मजहूल पढ़ी थी नहीं हम्म, हमने ये नहीं तो फिर इससे पहले वाली पढ़ लेते हैं ठीक है ये वाली यही पढ़ी थी रेहान ने की थी ये चल पढ़े आऊज़ु बिल्लाह पढ़े और शुरू करें पढ़ा शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम قال أستستبدلون आ الذي هو आ को अलग करें अस नहीं है ये आ قال تبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم हाँ, मुझे याद आ गया एहबितु हमें बनाना नहीं आ रहा था ना ये बाब दराबा से ही है क्योंकि अगर ये होता ना बाब इफाल से जो मुझे डाउट हो रहा था तो इसके ऊपर जबर आती जी यहाँ पे याद है बाब जी इफाल का जो होता है ना फिल अमर होता है उस पर जबर आती है बाकी सब की जेर आती है तो अगर ये अहबता युहबितु से होता है जी तो फिर इसका अमर बनाते तो उसके ऊपर जबर आती यानी बाब इफाल से होता तो फिर जबर आती अभी जेर आ रही है ठीक है और ये स्वाद भी क्या शो कर रहा है कि ये हमजा वसली है हमजा वसली है और वो जो अहबतु का जो बाबिफार का हमजा होता है वो तो अस्ती होता है ना जी है ना जी अस्लिम वो होता है अस्लिम अनजिल समझ आइए जी और वो होता है अहबित ठीक है और जैसे ही मैंने बंद किया मुझे ख्याल आया मैंने कहा ये तो बाबिफार से हो ही नहीं सकता क्योंकि उसके ऊपर तो जबर आ ही नहीं रही ये तो एहबितु है ना जी एहदीना सिरा की तरह एहबितु है ठीक है तो ये हबता या हबितु से है ठीक है जी तहबितूना से फिर ये बना हुआ है आपका तहबितूना से आपका शुरू से ता गिराएंगे और आखिर से नून गिराएंगे और फिर ये अलिफ प्रोटेक्शन का लगाते हैं बीच में और शुरू में जो हमजा लगाते हैं उसके नीचे हमेशा जेर लगाते हैं सिवाय बाब इफाल के बाब इफाल में जब अमर बनाते हैं अनजला युनजिलु तो क्या बनता है अमर क्या बनता है अनजला युस हाँ जी अनजिल अकरमा युक्रिमु अकरिम हाँ और ये तो इहबित है ना तो ये आपका बाप दरबा से बन ठीक है तो ये मुझे याद आ गया कि ये मैंने आयत आपको करवाई थी चलें अभी पढ़े रेहान समझ आया जी समझ आ गया ना कि अगर वो वाला बाब होता तो क्या होता उस पे जबर होती है अमर पे और वो जबर भी जो हमजा होता है वो असली होता है ये वाला तो वसली है इस पे स्वाद डला हुआ है इसके ऊपर स्वाद डला हुआ है ये वसली है डला हुआ है ना और उसके ऊपर जी तो ये एन के नेक डली होती है ऐसे करके लिखा होता है वो ठीक है अनजला अनजिल अफइल के वजन पे अनजिल ये क्या है हमजा है और ये किससे बना हुआ तंजिलू से बना हुआ है ना तुनजिलू से जी बना हुआ है तुनजिलू से जब आप अमर बनाते हैं या तुनजिलूना से बनाते हैं तो क्या बनता है तुनजिल तुनजिलू से जब बनाते हैं इसको गिराते हैं ठीक है
اور اس کو بھی آپ سکون میں چینج کرتے ہیں تو پھر حمزہ لگاتے ہیں نا، جی تو حمزہ جو ہے اس کے اوپر آپ زبر ڈالتے ہیں. جب باب فعال کا حمزہ ڈالتے ہیں تو حمزہ اصلی ہوتا ہے، اس پہ زبر آتی ہے. اور یہ میں نے بہت دفعہ سکھایا آپ کو، اور میں خود ہی یہاں پہ گڑبڑ آ گئی. میں نے کہا بعد میں جیسے ہی میں نے بند کرنے لگی تو میں نے کہا یہ تو، لیکن اس وقت ریکارڈنگ بند ہو چکی تھی. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، باپ درا باس سے ہی ہے. ٹھیک ہے، چلیں ابھی پڑھیں. جی أم قال فعل النازل مبني على الفتح. أم تستبدلون الهمزة بیٹا آ جو ہے نا یہ الگ ہے نا، جی یہ انا والا آ نہیں ہے. جی یہ انا والا آ نہیں، یہ تو حمزہ استفہام ہے نا، یہ تو کوشچن کے لیے نا، حمزہ جی تو الاستفہام ہے یہ تو. ہاں چلیں پڑھیں. الهمزة للاستفهام الإنكاري مل انکاری پڑھا، اس کو ملائیں گے نا، لل استفہام مل للاستفهام الإنكاري انکاری. جی إنكاري یہ موصوف صفت بن رہے ہیں، الاستفہامی اور الانکاری یہ جو ہے نا یہ آپس میں وہ بن رہے ہیں. اور اگر انکاری بھی کہیں تو انکاری یہ ہوگا. ٹھیک ہے، نسبت کی جائے. اچھا اب اس میں کیا ہے کہ انکاری کیوں کہہ رہے ہیں حمزہ کو؟ حمزۃ الاستفہام تو آپ کو پتا ہے نا کیا ہوتا ہے، کوشچن کے لیے ہوتا ہے نا. جی لیکن انکاری کیا ہوتا ہے؟ یعنی کیا تم بدل کر لینا چاہتے ہو اس چیز کو جو کہ گھٹیا ہے، جو کہ انفیریئر ہے، بدلے میں اس چیز کے جو کہ خیر ہے، بیٹر ہے. ٹھیک ہے نا. تو اب یہ اس میں یعنی تم کیسے لے سکتے ہو؟ انکاری ہو گیا نا، یعنی تم لے ہی نہیں سکتے. ایک آدمی گھٹیا چیز کیسے لے سکتا ہے؟ جی کوئی اگر آپ کو پیاز دیں اور کھیرا دیں تو آپ کو بولیں تمہارے پاس چوائس ہے کھا لو، تو آپ کیا لو گے؟ پیاز اٹھاؤ گے یا کھیرا؟ یا چلے ایک مینگو ہے اور ایک ٹومیٹو ہے. ٹھیک ہے، اب آپ کیا چیز چوز کرو گے دونوں میں سے کھانے کے لیے؟ مینگو مینگو چوز کرو گے نا. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ بڑھیا ہے، اس میں زیادہ فائبرز ہیں، طاقت ہے اس میں، وٹامنز ہیں، منرلز ہیں. ٹومیٹو کے مقابلے میں تو آپ بڑھیا والی چوز کرو. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم کیسے کر سکتے ہو یہ؟ ایک گھٹیا چیز جو ہے وہ تم لے لو اچھی والی کے بدلے میں تمہیں منو سلوا دے رہا ہوں اور تم کیا کر رہے ہو؟ تم اس کا انکار کر رہے ہو. تم کیسے انکار کر سکتے ہو اتنی آسمانی خوراک کی، جنت کی خوراک کی، دنیا کی پیاز کھکڑی کے مقابلے میں، اور گارلک جیسے کوئی کھاتے ہی نہیں ہے نا. جی تو یہ بات ہے ساری، اس لیے یہاں پہ اس کو انکاری کہا گیا. انکار کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ریفیوز کرنا جی ہے نا. تو کوشچن جی اللہ تعالیٰ کرے کہ تم کیسے ریفیوز کر سکتے ہو. اور آگے کیا ہے؟ یہ فعل کون سا ہے؟ أم والفعل مضارع مرفوع بثبوت النون والواو فاعل. والفعل مضارع مرفوع بثبوت النون والواو فاعل. والفعل اس کو الگ ہی کر دو، یہ مبتدا بن رہا ہے. ٹھیک ہے، مضارع مرفوع بثبوت النون. ٹھیک ہے، تو مضارع مرفوع کیا بن گیا؟ یہ خبر بن گئی. اور بثبوت نون کیا بن گیا؟ یہ آپ کا پورا مرکبے. پہلے ثبوت نونی کیا بنا مجھے بتاؤ؟ ثبوت نونی کیا بنا؟ أم بھی ثبوت کو اضافي. مرکب اضافی بنا، اس پہلے فلام تنوین نہیں ہے اور اس کے نیچے زیر ہے. ٹھیک ہے، اب یہ مجرور بن جائے گا نا، دونوں مل کے بی کا مجرور بن جائیں گے نا. جی مرکب اضافی جو ہے وہ مجرور بن جائے گا بی کا، تو بی اپنے مجرور سے مل کے کیا بن جائے گا؟ مرکب جاری بن جائے گا. اور
मुरक्कब जारी क्या बनता है जुमला इस्मिया में? ये जुमला इस्मिया मुतल्लिक। मुतल्लिक के खबर बनता है, ठीक है। जी वलवाऊ क्या है इसके अंदर है, वो फाइल है, ठीक है। जी। हाँ, फाइल जो होते हैं वो इसी शक्ल में होते हैं, पहचाने नहीं जाते। वो, अब वो कोई जमीर थोड़ी है जो होम है ना, अंतुम है ना, लेकिन वो की शक्ल में लिखा हुआ है। तो जो मफूल की जमीर होती है वो पूरी लिखी जाती है, कुम लिखी जाती है। लेकिन ये वाली जो होती है इसको तस्तब्दिलूना में वो जमीर क्या है, अभी पीछे ता आ रही है ना, ये क्या होगा, अंतुम होगा ना इसमें। अच्छा, जी। आगे क्या है? अम الذي اسم موصول في محل نصب مفعول इस به والجملة مقول इसमुन मौसूल, मौसूल इसम मौसूल है। चलें इसमुन मौसूल कर लें, ठीक। इसम मौसूल फी माली नस्ब मफूल भी, दोनों तरह से कर सकते हैं आप। इसको मुरकब तौसीफी भी बना लें तो भी चलेगा, और इसको मौसूलन बना लें तो भी ज्यादा सही है। मौसूल का इसम, मौसूल का इसम का मतलब क्या है कि मिलाने वाला इसम है, ठीक है। या अगर इसको मुरकब तौसीफी बनाते हैं इसम मौसूलन तो भी सही, जो मर्जी बना लें। फी माली नस्बिन मफूलन बिही, ठीक है। और जुमला तू पढ़े। والجملة والجملة في हाँ, जुमला क्या बने, काला का क्या बनेगा? مقول القول मखूल कौल बनेगा। काला किसने कहा, वो तो हुआ जमीर है, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा। फिर क्या कहा, है ना, तो वो क्या बन गया, अतस्तब्दिलून अल्लाह जी, है ना। अब अल्लाह जी अकेले तो नहीं बनेगा ना मखूल कौल, अल्लाह जी का तो कोई मीनिंग ही नहीं होता, है ना। अल्लाह जी जी का तो कोई मीनिंग नहीं होता। अल्लाह जी का मीनिंग होता है हु, दैट, विच। अब हु दैट विच का तो कोई मीनिंग ही नहीं होता, अगर दैट भी कर लें तो क्या मीनिंग होगा। तो ये मफूल कैसे बन सकता है, मफूल, मफूल कौल तो पूरा चलो जुमला बन जाएगा, लेकिन ये मफूल कैसे बन सकता है। इन्होंने कहा है ना इस्मुल मौसूलन फी माली नस्बिन मफूल, तो ये मफूल तो नहीं बन सकता। कभी देखा है आपने ऐसा मफूल? तो नहीं ये अपने सिले के साथ मिलेगा, जी। ठीक है। और सिला क्या है उसको पढ़े। هو ضمير في محل رفع مبتدأ समझ आ गई, मुब्तदा बन रहा है। अब ये जी पूरा जुमला जो है ना इसका सिला बनेगा, और ये मौसूल और सिला मिल के तो फिर मकबूल कौल बनेगा, ठीक है। ये जिन्होंने मकबूल कौल इधर ही बना दिया ना अल्लाह जी को, ये गलत है। ये अरबों का तरीका है ना, दो तरह के तरीके होते हैं ना बनाने के। तो हम जो बनाते हैं वो इस तरह से बनाते हैं कि हम सिला भी साथ जोड़ते हैं। फिर जैसे मुजाफ के साथ मुजाफ जोड़ना जरूरी, ला जरूरी जो होता है ना, जी मौसूफ के साथ सिर्फ इसम इशारा के साथ मुशारा मिला जोड़ना जरूरी होता है ना, इसी जी तरह मौसूल के साथ सिला जोड़ना जरूरी होता है। तो ये आपका सिला बनेगा, और दोनों प्लस होके ये पूरा यहाँ तक आएगा, माँ साल तुम यहाँ तक, फाइनल लकुम, यहाँ तक पूरा ही इसका, ये पूरा अल्लाह ही फरमा रहे हैं ना, मूसा अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं। तो ये मूसा अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, या मूसा फाइल है, तो ये मूसा अलैहिस्सलाम की बात कर रहे हैं ना ये सारी यहाँ से। तो ये तो इसमें मौसूल हो गया, ठीक है। और ये क्या है आगे, ये पूरा सिला हो गया। ये दोनों जब प्लस होंगे तो दोनों मिलके क्या बनेंगे, तस्तब्दिलूना का फेल और फाइल का क्या बनेगा, مفعول मफूल। पहले तो मकूल और कौल बनेगा ना। जी आप लोगों को लग नहीं रहा कि ये वो बात कर रहे हैं अतस्तब्दिलूना, ये मूसा अलैहिस्सलाम की बात है, ये अल्लाह ताला की बात नहीं है। जी ये मूसा फरमा रहे हैं, अल्लाह ताला नहीं फरमा रहे। अल्लाह तो अपनी जगह पे हैरान हो ही रहे हैं ना। तो मूसा को भी जी बड़ी हैरानगी हुई कि तुम कैसे एक घटिया चीज दे सकते हो। अल्लाह को नाराज करने वाली बात है ना, कि आप जी मनोसलवा को छोड़ के तो आप प्याज और ये चीजें दे रहे हो, जुबान के चस्के।
सुपर फूड क्या होती है? जो अल्लाह ने पैदा की होती है। जो मैन मेड फूड होती है वो सुपर नहीं होती, वो घटिया होती है, अदना होती है। मसलन केक हो गए, पेस्ट्रीज हो गए, समोसे हो गए, दिस इज नॉट सुपर फूड। सुपर फूड जो है जो अल्लाह ने पैदा किया। आप देखें जरा, मार्केट में जाया करें, वेजिटेबल्स देखें, उनके कलर्स देखें, फिर आप उनका काइंड्स देखें, फिर फल देखें, मैन मेड चीजें देखें, कुकीज, है ना, जी बकवास तरीन चीज होती है। वो सिर्फ जुबान का चस्का है। तो जो अक्लमंद लोग होते हैं वो हमेशा अच्छी चीज उठाते हैं, पैसा देते हैं तो अच्छी चीज लेके आते हैं, चाहे वो जायके में अच्छी नहीं है, वो खाते हैं, उनको अच्छी, उनकी सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। कुकीज वगैरह दांतों के लिए, इन चीजों के लिए घटिया है। शुगर है ना, जी शुगर इज वर्स्ट फॉर अवर बॉडी। और ये जो वाइट फ्लावर होता है, ऑल पर्पस, ये वर्स्ट है हमारी बॉडी के लिए। और सॉल्ट, थ्री वाइट, सब ये जो होते हैं सब्सटेंस, क्या कहते हैं, तीन जो चीजें होती हैं, ये हमारी बॉडी के लिए अच्छी नहीं। ना सॉल्ट, ना शुगर वाइट, और ना मैदा। मैदा समझते हैं क्या होता है? जो बैटर होता है, जैसे ब्रेड बनती है। जी वाइट वाइट ब्रेड कभी देखिए? देखने को दिल नहीं करता। वाइट खुबज आपको खाने हो, कैसे लगेंगे? तो हमेशा अच्छी चीज लें, ठीक है? थोड़े से पैसे ज्यादा दे दें, चीज अच्छी उठाएं जो आपकी सेहत के लिए, बॉडी के लिए अच्छी हो। फिर बीमारियां पैदा होती है ना, जी बॉडी को उसकी रिक्वायरमेंट नहीं मिलती, मिनरल्स नहीं मिलते, ठीक है? तो इन चीजों का ख्याल रखना है, ठीक है बेटा? ओके। जी तो ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ये अल्लाह ने कुरान उतारा है ना। पहले मूसा ने बात की, फिर अल्लाह ताला ने हमारे लिए उसको कुरान में सेव कर दिया, है ना। जी बात तो मूसा ही कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने सेव कर दिया। तो ये क्या बनेगा? अल्लाह जी से लेके पूरा आगे मफूलुल कौल, और मफूलुल कौल जो होता है फिर वो मफूल बनता है। पक्का है ये बात अभी? जी चलें, तो हुआ क्या हो गया? मुब्तदा हो गया। अदना क्या हो गया? अदना किस वजन पे है? अफअलु के वजन पे है। कोई एग्जांपल दे अफअलु के वजन की मुझे, कोई और, अम कोई और लफ्ज बताएं। अकबरू अकबरू, मैं भी यही कहने वाली। और अक्सरू, है ना। जी और अ, ये जो आपका खैरुन बना हुआ है ना, ये भी इसी की तरह है, अफअलु के वजन पे है। ये असल में क्या होता है? खैरुन अफअलु के वजन पे डालें, अखयरू अखयरू। और एक शर्रुन भी होता है, वो भी क्या होता है? अफअलु के वजन पे होता है, अशररु। तो वो अरबों को जब मुश्किल लगा बोलना, कि बार बार बोलना है बहुत मुश्किल है, उन्होंने उन्होंने उसको शर्रुन कर दिया, इसको खैरुन कर दिया, है ना। जी हाँ, तो ये अफअलु के वजन पे बहुत से लफ्ज आते हैं, अक्सरू, अकबरू, जिसको भी आप डालेंगे ना वो बन जाएगा। अब यदू, है ना। अब अदू, अब यदू नहीं। हाँ, अब यदू जो है वो किसको कहते हैं? अब यदू, अब यदू पता है किसको कहते हैं? जी वो वाइट वाइट कलर को कहते हैं ना, अब यदू, है ना। अब जी यदू वाइट कलर, और इसका मुअन्नस क्या होता है? बैदाउ। जी अस्वदु, अस्वदु भी इसी वजन पे है ना। जी और सौदाउ, फिर वो मुअन्नस हो जाती है, अब यदु बैद। हमरा, अहमरु, है ना, अहमरु। जी और जितने कलर्स है इसमें, अस्फरु, और जी अस्फरु स्वाद से होता है ना, अस्फरु। तो और भी होते हैं कलर, अजरक अजरक नीले कलर को कहते हैं। और अखदरु, है ना, खदराउ। अखदरु किसको कहते हैं? ग्रीन ग्रीन कलर को कहते हैं। तो ये अफलू के वजन पे अदना बना हो, मैंने बना के बताया था लास्ट टाइम। अच्छा, अब आगे क्या है? ये बन जाएगी खबर, क्योंकि ये इसम है और मरफू है ना। मरफू है ना, जी अफलू के वजन पे तो मरफू ही होगा ना। जी ये अलग बात है कि या जब आखिर में आती है तो उसको अलिफ पढ़ते हैं ना, मूसा पढ़ते हैं, मूसा ही तो नहीं पढ़ते। ये लिखा तो जी ऐसे जाएगा,
लिखा ऐसे जाएगा, लेकिन पढ़ा कैसे जाएगा? अदना। या से पहले जबर हो तो खड़ी जबर पढ़ते हैं उसको। चले, बिल्लाजी क्या है? بالذي الباء حرف جر يفيد المقابلة الذي اسم موصول في محل جر. तो बिल्लाजी क्या है? इसमें हरफ जर है बी, और अल्लाजी जो है इसम मौसूल है, ठीक है ना? जी और अल्लाजी इसम मौसूल है, फी माली जार, तो बिल्लाजी मरकब जारी हो गया ना, जी ठीक है ना? अब ये मुकाबला कर रहे हैं ना अल्लाह ताला। अदना का मुकाबला किससे कर रहे हैं? खैर से कर रहे हैं। जी इसका मुकाबला, अदना का कोई खैर से मुकाबला है? ये अखिया रू है, ठीक है? तो दोनों सेम ही जी हो गए ना, अखिया रू और अदना, है ना? जी तो ये जो है ना, दोनों का मुकाबला हो रहा है यहाँ, इंफीरियर और सुपीरियर, दोनों का मुकाबला हो रहा है। तो ये बा जो है ये फायदा दे रही है मुकाबला का, ठीक है? यानी इसके मुकाबले में ये, ठीक है ना, या इसके मुकाबले में ये। तुम खैर के मुकाबले में ये लेना चाहते हो, तो मुकाबले का लफ्ज इसलिए आया है, यानी उसके बदले में। जी बा जो होता है ना, उसका मानी बदले भी होता है ना, इंस्टेड ऑफ। अच्छा, आगे क्या है? बिल्लज़ी हो गया, हुआ खैरुन, तो ये मुब्तदा खबर बन गया। फिर ये हुआ अदना की तरह ही है ना, हुआ मुब्तदा था और अदना खबर थी, है ना? जी तो ये आपका हुआ अदना भी वही हुआ खैरुन भी उसी की तरह हो गया। इहबितु क्या है? अभी पढ़े इसको। اهبطوا فعل أمر हम्म, مبني والواو فاعل في محل رفع. तो इहबितु फेले अम्र है, ठीक है? और ये मबनी है। मबनी जो होता है, मबनी क्यों कहा है? मबनी क्यों कहा है? क्योंकि फेले अम्र और फेले मादी दोनों मबनी होते हैं। जी और मोरब क्या होता है? फेले मुदारे होता है। उसका इराब चेंज होता रहता है ना, कभी मरफू होता है, नून मौजूद हो तो मरफू होता है, नून गिर जाए तो मंसूब हो जाता है ना, और मजूम भी जी हो जाता है। तो फेले मुदारे को मुदारे इसलिए कहते हैं कि वो इस्म की तरह उसका इराब बदलता है, वो इस्म की तरह मोरब होता है। मुदारे का मतलब होता है मुशाबे, ठीक है? तो जी मुशाबे क्यों कहते हैं? मुदारे को मुदारे क्यों कहते हैं मुशाबे? क्योंकि इस्म के मुशाबे होते हैं इसका इराब। इस्म क्या होता है? मरफू होता है ना? जी किताबुन होता है, मोहम्मदुन होता है, फिर मोहम्मदन होता है, फिर मोहम्मदिन होता है, रफा नस्ब जर होता है ना। लेकिन मुजारे क्या होता है? वो मरफू होता है, वो भी रफा होता है, यानी मरफू होता है, जैसे इसम मरफू होता है। वो भी मंसूब होता है, मुजारे भी, मुजारे मजरूर होता है। मुजारे मजरूर इसम की तरह मजरूर होता है? नहीं क्यों नहीं होता? क्योंकि फेल कभी मजरूर होता ही नहीं, है ना? जी फेल क्या होता है? अगर मजरूर नहीं होता तो क्या होता है? मजरूर तो इसम होता है ना? जी तो जी फेल फिर क्या होता है? मरफू होता है, मंसूब होता है, और मजज़ूब. मजजूम होता है, ठीक है? तो ये फर्क दोनों में है, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों ही मोरब है, ठीक है? इसम भी मोरब होता है, फिर मुदारे भी मोरब होता है। मोरब का मतलब समझते हैं? जिसका इराब बदलता रहता है, दोन दन दिन, ठीक है? तो इसम का भी दोन दन दिन होता है, इसका भी दोन दन, इसका मजजूम हो जाता है, जज्म आ जाता है, जेर नहीं आती फेल के नीचे। दोनों में ये फर्क है। चलिए आगे, मिश्रण क्या है? मिश्रण मफूल बिही मंसूब बिल किसका मंसूब ये मफूल बन रहा है? इहबितु फेल का। तो जी फेले अमर जो होता है उसका फाइल भी होता है और उसका मफूल भी होता है और उसका मुतालिक भी हो सकता है, ठीक है? अच्छा, आगे पढ़े, फाइनल लकुम मा साल तुम। फा कौन सा है ये? أم، فالفاء للتعليل हम्म, إن حرف توكيد ونصب لكم جار مجرور في محل رفع خبر إن हम्म, مقدم. हम्म। तो खबरो इन्ना क्या है? मुकद्दम। खबर बाद में आती है ना,
لیکن جار جی مجرور ہو تو مقدم آتی ہے، ٹھیک ہے. اگر جار مجرور خبر بن رہی ہو تو اس کو پہلے لایا جاتا ہے. اس کو کچھ پہلے کیوں لاتے ہیں؟ اپنی جگہ پہ کیوں نہیں لاتے؟ مقدم کیوں لاتے ہیں خبر کو مقدم؟ emphasis ہاں ٹھیک ہے. اور فا کہہ رہے ہیں وہ تعلیل کے لیے. تعلیل کا مطلب ہوتا ہے علت بتائی جا رہی ہے، ٹھیک ہے. جی تو علت کیا ہے؟ انہوں نے سوال کیا نا، جی تو سوال کے جواب میں فا لا رہے ہیں، ٹھیک ہے. فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ. اب اتر جاؤ. کہاں اتر جاؤ تم؟ ایک دفعہ تو آسمان سے نیچے، جنت سے نیچے اترے تھے نا انسان. اللہ تعالیٰ نے کہا جی تھا اے بی تو، ہے نا. جی سب کے سب اتر جاؤ، شیطان بھی، آدم بھی اور حوا بھی، سب اتر جاؤ، ٹھیک ہے نا. جی اور ایک اب یہاں پر ان کو کیا کہا جا رہا ہے کہ تم یہاں سے نیچے اتر جاؤ، کیونکہ وہ کہاں پہ تھے؟ وہ تو میدان میں تھے نا، وہاں ان کو منو سلوا ملتا تھا نا. وہ جی ایک بڑے سے گراؤنڈ میں تھے. اب وہ جو شہر تھا وہ تو نیچے تھا. تو ان کو کہا جا رہا ہے کہ تم اتر جاؤ. کہاں پر؟ یہاں پر مصر ایجپٹ نہیں ہے. یہاں پر مصر ہر سٹی کو جو ہے نا، جیسے ہر سٹی کو مدینہ کہتے ہیں، ایسے ہی ہر سٹی کو مصرن بھی کہتے ہیں، مصر بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو جی یہاں پر اس کا مطلب ایجپٹ نہیں ہے، اس کا مطلب ہے سٹی. وہاں تو کوئی ایجپٹ تھا ہی نہیں نا. جی تو ایجپٹ تو بالکل دور الگ ملک ہے نا. تو ان کو کہا کہ تم اتر جاؤ. کہاں اتر جاؤ؟ کسی مصرن کیوں آیا ہے؟ اینی سٹی. اینی سٹی، کوئی اسپیشل سٹی نہیں تھا. اینی سٹی، کسی بھی شہر میں چلے جاؤ. بس یہاں سے جاؤ اور کسی بھی شہر میں چلے جاؤ. تو بے شک تمہارے لیے وہ ہے جو تم نے سوال کیا، ٹھیک ہے. جی فَإِنَّ لَكُمْ. تو کیونکہ تم نے یہ سوال کیا ہے نا اوپر، ہمیں یہ چاہیے تو وہ چاہیے اور وہ چاہیے. پچھلی آیت میں پورا سوال کیا تھا نا یہ جی والی میں، کہ ہمیں تو یہ چاہیے. تو پھر اگر انہوں نے کہا کہ جاؤ، تم نے جو سوال کیا نا اس کی وجہ سے، تو یہاں فا تعلیلیہ ہے، ٹھیک ہے. اور یہ تو بن گئی آپ کی انا کا خبر مقدم بن گئی، انا کا اسم بن گیا. اور یہ کیا بن جائے گا؟ انا کی خبر بن جائے گی. اب اس کو پڑھو ماں کو. پتہ ہے ماں کے کتنے میننگ ہوتے ہیں؟ ماں کے 13 میننگ ہوتے ہیں. 13 میننگ. جیسے با کے 17 میننگ ہوتے ہیں نا. ماں جو ہے یہاں پہ موصول آ رہا ہے. ماں نفی کے لیے بھی آتا ہے نا. جی ماں حرف شرط بھی بن کے آتا ہے، ہم نے پڑھا تھا مدینہ بک میں. حرف شرط بھی بن کے آتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو جی شرط کے لیے بھی آتا ہے. اور ماں کے 13 میننگ ہوتے ہیں. ماں کوشچن کے لیے بھی آتا ہے، جیسے من آتا ہے، ماں بھی آتا ہے نا. پھر ماں جی انا کے ساتھ بھی ماں آتا ہے، انا ماں، ہے نا. صحیح ہے. تو یہ آپ جیسے جیسے جہاں جائیں گے، بہرحال یہ تو اسم موصول ہی ہے یہاں پہ. اللہ اسم موصول جب ہوتا ہے تو وہ اللہ ذی کا معنی دے رہا ہوتا ہے. اسم موصول اصل میں تو اللہ ذی ہے نا، تو وہ اللہ ذی کا معنی دے رہا ہے. یہ تو اصل میں تو حرف ہوتا ہے نا یہ، یا جی اسم ہوتا ہے، جو بھی ہوتا ہے نا. تو یہ آپ کا حرف بھی ہوتا ہے اور اسم بھی ہوتا ہے. حرف و نفی بھی ہے اور اسم و استفہام بھی ہے. تو حرف بھی ہے اور جیسے وہ یوز ہوتا ہے ویسے وہ ہوتا ہے. تو یہاں پہ یہ معنی دے رہا ہے اسم کا اور اللہ دی کا. فی محلی نصب، کیونکہ ماں کا کوئی اعراب تو ہے ہی نہیں نا، مبنی ہے نا. اسماء استفہام جو ہوتے ہیں یا اسم موصول جو ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہے اسم موصول مبنی ہوتا ہے، اس کا کوئی اعراب نہیں ہوتا. جی اللہ ذی، اللہ دینا کوئی اعراب نہیں ہے. جہاں لگے گا ویسے ہی اس کا اعراب بن جائے گا. جی اب یہاں پہ اسم موصول ہے یہ، ٹھیک ہے. فی محلی نصب کیوں آ رہا ہے؟ کیونکہ اسم و انا بن رہا ہے مؤخر. اسم و انا، خبر و انا تو بنا لی نا. اب آپ کو اسم و انا بھی چاہیے نا. تو اسم و انا مؤخر ہو جاتا ہے نا جب آپ کا مبتدا مؤخر جسے کہتے ہیں ہمیں نا. تو یہ آپ کا جی اسم و انا مؤخر ہے، ٹھیک ہے.
تو یہ اب اکیلا تو نہیں بنے گا، اللہ دی یا ماں اکیلا تو نہیں بن سکتا نا، جی اسم انا اکیلا تو نہیں بن سکتا نا، نہیں یہ اس کے ساتھ ملے گا، اپنے صلے کے ساتھ ملے گا. اور جو صلہ ہوتا ہے وہ 99.9% جو ہوتا ہے، یا 99% ہی کرنے، وہ جملہ پھیلیا ہی آتا ہے زیادہ تر. ٹھیک ہے، جی جملہ پھیلیا ہی آتا ہے. اور وہ دونوں مل کے پھر کیا بنتے ہیں، اللہ زی اور یہ ماں اور یہ مل کے کیا بنیں گے، اسم موصول. اور یہ مل کے دونوں کیا بنیں گے، یہاں پہ آپ نے اسم انا بنایا نا، یہ خبر انا بنایا نا اس کو، ہے نا، جی تو یہ کیا بن جائیں گے، یہ دونوں مل کے کیا، صلہ اور نہیں مل کے کیا بنیں گے، یہ اسم موصول ہے، یہ صلہ ہے. ٹھیک ہے، اب میں بار بار تو نہیں لکھ سکتی نا، یہ صلہ ہے یہ موصول ہے. اب یہ دونوں جی کیا ہو گئے، مل کے کیا بنیں گے، پیچھے انا آ رہا ہے نا، انا کی خبر ہم وہ نے پہلے اتنا بھی. کی خبر. ریان آپ بھی تھوڑا بول دیا کرو، پارٹیسپیٹ کر دیا کرو، اگر آپ کو سمجھ آ جاتا تو آپ بول دیا کرو نا. ٹھیک ہے، جی تو یہ کیا ہے پھر آپ کا، یہ اوپر انا کی خبر بنی تھی جار مجرور، اور یہ انا کا اسم بن جائے گا. اور پورا جملہ کیا بن جائے گا، انا کا اسم اور انا کی خبر مل کے کیا بن جائیں گے، جملہ اسمیہ بنیں گے نا، جی کیونکہ جملہ اسمیہ ہی بنے گا نا، کیونکہ جار مجرور سے شروع ہو رہا ہے. انا جی کے بعد جو جملہ آتا ہے وہ جملہ اسمیہ ہی بنتا ہے. ٹھیک ہے، اور وہ جملہ تعلیلیہ کیوں بن رہا ہے، کیونکہ یہاں پہ فا آئی تھی نا اوپر، یہ فا آئی تھی نا، انا سے پہلے فا آئی تھی، تو یہ فا کی وجہ سے جملہ تعلیلیہ بن گیا. اس کے بعد کیا ہے، سالتم کو پڑھو، جان آپ پڑھ لیں سالتم. فعل ماض والضمير في محل رفع فاعل والجملة صلة الموصول. تو یہ صلۃ الموصول بن گیا. ٹھیک ہے، اور یہ کیا بن گیا، صلہ. یہ موصول بن گیا، اسم موصول، اور یہ صلہ بن گیا. اب یہ دونوں مل کے اس کا انا کا اسم بنیں گے نا، انا کا اسم. مبتدا نہیں کہیں گے اس کو، انا کا اسم ہوتا ہے، انا کی خبر ہوتی ہے. تو یہ سب مل کے پھر آپ کا جملہ تعلیلیہ بن گیا. صحیح ہے. اہبتو میں جی ہم نے کیا دیکھا تھا، اہبتو میں ہمارا کیا تھا، فعل تھا اور فاعل تھا، اور مصرن اس کا مفعول تھا. یہاں پہ یہ جملہ ختم ہو گیا تھا. ٹھیک ہے، یہ جملہ یہاں پہ ختم ہو گیا تھا، یہ اوپر والا جملہ یہاں پہ ختم ہو گیا تھا. اب یہ جو جملہ ہے فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ، یہ اگلا جملہ ہے، فا سے شروع ہو رہا ہے، انا سے نیا جملہ شروع ہوتا ہے. اب یہ نیا جملہ جو ہے، یہ سارے جملے مل کے کتنے جملے بن گئے، یہ اسم موصول ہے. ٹھیک ہے، یہ پہلا جملہ بن گیا، ہوا ادنا بالذی ہوا خیر، یہ پہلا جملہ بن گیا پورا. ٹھیک ہے، اور یہ والا دوسرا جملہ بن گیا، اور یہ تیسرا. یہ تینوں جملے مل کے تو مقول القول بنے. اللہ زی کا کیا بنا ہے، صلہ بنا ہے پہلے، اور پھر اللہ اسم موصول اور صلہ مل کے پورا وہ مقول القول کس کا بنا ہے، تستبدلون کا بنا ہے، اور وہ مفعول بن گیا اس کا. چلیں اب آگے پڑھیں، یہاں سے کریں. ہاں ریحان آپ پڑھیں تھوڑا سا بدوری So بات. وضربت الواو استئنافية ضرب فعل ماض اور مبنیون مادن، دیکھیں مادن کے لیے بھی مبنیون لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو جی فعل ماضی بھی کیا ہوتا ہے، وہ بھی مبنی ہوتا ہے. جی آگے لغير الفاعل والتاء للتأنيث. وَالتَّاءُ لِلتَّانِيث. ٹھیک ہے، تو دوری بات میں پھر مجہول ہے یا معلوم ہے، کیا مجهول. دوری بات جو ہے یہ مجہول ہے. ٹھیک ہے، فعیلہ کے وزن پہ ہے نا. تو اب اس میں تا جو ہے وہ کہہ رہے ہیں تانیث کے لیے. تانیث کا مطلب کیا ہوتا ہے، مؤنث کے لیے. مونس کے لیے، اور باقی فعل دوری با ہے. ٹھیک ہے، اور یہ ماضی ہے اور یہ مجہول ہے، اور یہ اس کا فاعل نہیں ہے. لغیر الفاعلی کا مطلب ہے، غیر کا مطلب ہوتا ہے جیسے حاضر ہوتا ہے نا، حاضر کا مطلب ہوتا ہے پریزنٹ، ہے نا.
اور غیر حاضر کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ غیر حاضرن کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ not present. ناٹ پریزنٹ، ہے نا؟ تو یہ غیر کا مطلب نو ہے نا، ناٹ. تو اس کا جو فائل ہے وہ نہیں ہے، لغیر الفائل، تو اس لیے کہ یہ مجہول ہے، تو اس کا کیا ہوگا پھر؟ نائب فائل ہوگا نا. جی جی مجہول کا نائب فائل ہوتا ہے، تو نائب فائل کدھر ہے؟ ذلت تو آ رہا ہے نا، نائب فائل آ رہا ذلت جی ہے. نائب کیونکہ فاعل. آگے کیوں آ رہا ہے، یہاں پہ کیوں آ رہا ہے، یہ ہیا کیوں نہیں آیا، ہے نا؟ آگے کیوں آ رہا ہے؟ کیونکہ آ سکتا ہے آگے. لاسٹ ٹائم جی میں نے کیا بتایا تھا، فرسٹ سیگا ہو یا فورتھ ہو. یہ جی فورتھ ہے یا فرسٹ ہے؟ یہ والا کون سا ہے، فرسٹ ہے یا فورتھ ہے؟ fourth. فرسٹ والا کیا ہوگا؟ دوری با. دوریوا. دوری با جی ہوگا. اب یہ مجہول ہے، اور اس کے اندر بھی فائل ہو سکتا ہے اور اس کے باہر بھی ہو سکتا ہے. تو آپ نے آگے دیکھنا ہوتا ہے کہ آگے کوئی مرفوع اسم تو نہیں آ رہا. الذلت تو مرفوع آ رہا ہے تو وہ اس کا کیا بن جائے گا، نائب فائل بن جائے گا. اور اگر الذلت نہ ہوتا تو پھر ہم ہی ضمیر کو نائب فائل بناتے، اس کو فائل نہیں کہہ سکتے تھے. جی اس کو ہیجا کو نائب فائل کہیں گے. کیوں کہیں گے؟ کیونکہ پھر مجہول کا تو فائل ہوتا ہی نہیں نا، جی اس کا تو نائب فائل ہوتا ہے، سبسٹیٹیوٹ فائل. تو اس کو ہم نائب فائل کہیں گے. ٹھیک ہے. جی تو اگر یہ والا نہ ہوتا، لیکن ابھی یہ والا آ رہا ہے تو اسی کو بنائیں گے نا. جی تو پہلے اور چوتھے سیغے میں آپ کو آگے دیکھنا ہوتا ہے لازم، چاہے وہ مضارع کا پہلا اور چوتھا ہو، فرسٹ فورتھ ہو، یا ماضی کا ہو. اچھا آگے کیا ہے؟ مرفوع بالضمہ، یا فائل بن گیا. علیہم کیا بن جائے گا، متعلق. دوری با کا، دربا نہیں ہے، دوری با ہے. ٹھیک ہے. دوری با کا، یہ دوری با فعل ہے نا، جو اوپر میں نے لکھا ہے دوری با ہے. اچھا آگے کیا، والمسکنہ تو کیا ہے، واو پڑھیں. الواو عاطفة. المسكنة معطوف على ذلة، على ذلة، والجملة استئنافية. اس کی بڑی پیشی آ رہی ہے. ٹھیک ہے. اس پہ پیش کیوں آئی ہے؟ کیونکہ یہ اس کے اوپر عطف ہو رہا ہے، ریفلیکٹ کر رہا ہے. جیسے وہ مرر ہوتی ہے نا، تو جو پیچھے راب ہوتا ہے وہ آگے آتا ہے نا، ہے نا؟ جی ہوں. جی تو یہ مسکنہ تو ہی ہو گیا. ٹھیک ہے. معطوف اللہ کہتے ہیں اس کو، الذلت، ذلت. ٹھیک ہے. والجملہ تو استنافیہ. تو یہاں تک یہ جملہ پورا کمپلیٹ ہو گیا ہے. آگے وہ کے بعد نیا جملہ شروع ہو رہا ہے. تو یہ جملہ جو ہے آپ کا استنافیہ بن گیا، کیونکہ ہم نے وہ کو کیا کیا تھا، استنافیہ مانا تھا. یہاں پہ اس کو جی سپوز کیا تھا کہ یہ استنافیہ ہے. اگر یہ واو عاطفہ ہوتی تو یہ جملہ بھی پچھلے جملے پہ مل جاتا، لیکن یہاں سے نئی بات شروع ہو رہی ہے نا. وہ پچھلی بات تو جو مقول القول تھا وہ تو ختم ہو گیا تھا، جی اب نئی بات شروع ہو گئی. ٹھیک ہے. جی اب یہ ذلت کس نے ان کے اوپر مسلط کی، کس نے ذلت ڈالی اور مسکنت ڈالی؟ انڈرسٹوڈ بات ہے نا، کس نے ڈالی ہوگی؟ موسیٰ نے تو نہیں ڈالی ہوگی. نہیں ہیجا کی ضمیر موسیٰ کی طرف تو نہیں جا سکتی نا. نہیں جی ہاں. یہ جو ہے نا، یہ مسکنہ اس کا نائب فاعل ہے، ذلہ اس کا نائب فاعل ہے. تو یہ جب پھر مجہول کیوں لاتے ہیں؟ اس لیے لاتے ہیں کہ جب انڈرسٹوڈ بات ہوتی ہے. اب ظاہر ہے کہ یہاں پہ فائل کی ضرورت ہی نہیں ہے نا. جی فائل کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ انڈرسٹوڈ بات ہے کہ ذلت کون دیتا ہے، مسکنت کون دیتا ہے، کون دیتا ہے؟ انسان کے اوپر اللہ مصیبتیں کون لاتا ہے؟ اللہ. اللہ لاتا ہے، اور دور بھی وہی کرتا جی ہے نا. تو لاتا کیوں جی ہے؟ ایسے ہی دے آتا ہے اللہ تعالیٰ مصیبتیں ہمارے اوپر، ایسی نہیں آزمائشیں آ جاتی ہیں، ہمارے گناہوں کی سبب آتی ہیں. دیکھیں بندہ بیمار، ایک آدمی سگریٹ پی رہا ہے، ٹھیک ہے، تو بیمار تو ہوگا، جی کینسر تو ہوگا، منہ کا کینسر ہوگا، سینے کا کینسر ہوگا، لنگس کا ہوگا. آپ اندر دھواں ڈالتے جا رہے ہیں. اب اس میں اللہ تعالیٰ کا کوئی قصور نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہیلدی پیدا کیا تھا، جی ہے نا. تو یہ جی کیوں ہے؟ ہمارے اپنے گناہ ہے نا.
یا پھر اللہ جی تعالیٰ کیوں اس طرح کی چیزیں لاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں کہ ہم اللہ سے دور ہو رہے ہیں، ہم بالکل دنیا کی طرف جا رہے ہیں اور بالکل ہم اللہ سے دور ہو رہے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے سے کلوز کرنے کے لیے، قریب لانے کے لیے پھر ہمیں کوئی نہ کوئی ہمارے اوپر پرابلم لے آتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ ہم اللہ سے جی کلوز ہو جائیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں نا ہم لوگ، یاد سب سے دعا کروا رہے ہوتے ہیں، دعا کریں دعا کریں دعا کریں، ہے نا، جی خود بھی کر رہے ہوتے ہیں، تسبیح اٹھا لیتے ہیں، تو ہم اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ ہم اللہ سے کلوز ہوں، اس لیے بھی اللہ تعالیٰ تھوڑی پریشانی لاتے ہیں پھر ہٹا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ مسئلہ ہوتا ہے، دو وجہ سے پریشانی ہے، ایک تو گناہوں کی وجہ سے، ہماری اپنی حرکتیں جو ہوتی ہیں اس کی وجہ سے، جو ہم گند کرتے ہیں اس کی وجہ سے ہمارے پر پرابلم۔ اب انسان کو سوچنا چاہیے جب اس کے اوپر پریشانی آتی ہے، اس کو چاہے بخار ہی کیوں نہ ہو جائے، اس کا اسٹمک کا کوئی پرابلم نہ ہو جائے، اس کو کوئی اور پرابلم نہ ہو، اس کو سوچنا چاہیے کہ کیوں ایسا ہوا ہے میرے ساتھ، میں نے کہاں غلطی کی ہے، کیا میری ایٹنگ ہیبٹس میں کوئی غلطی ہے، یا میں نے کسی کے ساتھ کچھ برا کیا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کو جگانا چاہتے ہیں، اس کو کلوز کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ کلوز ہو جاتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر آپ اور دور ہو جاتے ہیں، ہائے مائے مر گیا، اللہ نے یہ کر دیا وہ کر دیا، تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر تو آپ اللہ سے اور دور ہو گئے نا، جی تو وہ ٹائم ہوتا ہے آپ کو انڈرسٹینڈ کرنے کا کہ میری مسٹیک کہاں ہے، یا پھر مجھے یہ بری ہیبٹ جو بھی ہے مجھے چھوڑنی ہے، جو میں کھا رہا ہوں، ٹھیک ہے، ابھی اسٹیج پہ چھوڑ دینی ہے، یا کچھ کسی کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، کچھ کر رہے ہیں، تو اس کو فوری طور پہ اپنے آپ کو توبہ کرنی چاہیے، کیونکہ جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ خود کسی کے ساتھ کچھ نہیں کرتے، دیکھیں ایک ماں ہوتی ہے وہ اپنے بچے کے ساتھ کچھ کرتی ہے، کبھی بھی نہیں، کیونکہ اس کو خود ہی درد ہوتا ہے بعد میں، کبھی غصے میں ڈانٹ بھی دے گی تو اس کو درد ہوگا، ایسے ہی ہے نا، جی تو اللہ تعالیٰ تو کہتے ہیں میں 70 ماؤں جتنا پیار کرتا ہوں نا، تو وہ کیوں کریں گے، 70 کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ 70 کا مطلب 70,000 بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بہت زیادہ پیار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے، تو جی ماں سے زیادہ ہے، ماں ایک پیار کرتی ہے، بس ماں کبھی آگ میں ڈالتی ہے بچے کو تو اللہ تعالیٰ کیوں ڈالیں گے، کبھی بھی نہیں ڈالیں گے، کبھی وہ سوئچ میں انگلی نہیں دینے دیتی بچے کو، فوراً اس کو کور کر دیتی ہے، اس کو آگے کوئی چیز رکھ دیتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کیوں کریں گے، ہمارے اپنے گناہ ہوتے ہیں، جب ہم سدھرتے نہیں ہیں نا، سرکشی کرتے ہیں دنیا میں، فساد کرتے ہیں، تو پھر یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، جب اللہ کے حکموں کو نہیں مانتے، لائٹلی لیتے ہیں، تو پھر یہ سب ہوتا ہے، تو یہ مسکنت کیوں آئی تھی ان کے اوپر، ذلت کیوں آئی تھی، کیونکہ انہوں نے من و سلوہ کو چھوڑا، ایک خوراک آسمان سے آ رہی ہے اور اس کو انہوں نے چھوڑ دیا، اور انہوں نے پیاز ترکاری پہ ویجیٹیبلز کی طرف چلے گئے، یعنی زمین کی خوراک، یہ ساری چیزیں زمین سے اگتی ہیں نا، نباتات جتنی بھی ہیں، تنبت الارض ہے نا، جی ایک چیز جو زمین اگاتی ہے اور ایک چیز جو آسمان سے آ رہی ہے، کون سی بیٹر ہے، دس ون از بیٹر، جی تو وہ زمین کی مانگنے لگے، صحیح ہے، قرآن بھی جی آسمان سے آیا نا، قرآن بھی وہ ہماری روح کی غذا ہے، ایک ہوتی ہے ہماری باڈی کی نیڈ اور ایک ہوتی ہے ہماری روح کی نیڈ، جتنے ڈپریشن کے مریض ہوتے ہیں نا، وہ اپنی روح پہ کام نہیں کرتے، اس کو فیڈ نہیں کرتے، وہ ڈپریشن میں چلے جاتے، اور پھر کہتے ہیں ہمیں ڈپریشن ہو گیا، کیونکہ انہوں نے روح کی فیڈ جو ہے اس کو دی نہیں، بس ایک رمضان میں دیتے ہیں، اور اس کے بعد پورا سال نہیں دیتے، نہ قرآن پڑھتے ہیں، نہ کوئی اچھا کام کرتے ہیں، نہ کچھ، نہ نماز پڑھتے ہیں، تو وہ روح جو ہوتی ہے پھر کیا ہو جاتی ہے، ویک ہو جاتی ہے نا، رمضان جی میں تو بالکل مرنے لگتی ہے، پھر ہم اس کو دوبارہ زندہ کرتے ہیں، یعنی پورا سال اس کو فیڈ نہیں کیا اور رمضان میں فیڈ کر لیا، تو وہ تھوڑی سی جان لے لیتی ہے، پھر ایک سال چلتی ہے، اگر رمضان میں بھی آپ کچھ نہیں کریں گے تو وہ تو مر جائے گی، بالکل مر جائے گی، ختم، تو تبھی ڈپریشن ہوتا ہے پھر، تو جو اچھا رمضان گزارتے ہیں وہ پھر بھی تھوڑا بہت ڈپریشن سے نکل آتے ہیں، تو یہ بچے بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں کہ آپ نے کیا لینا ہے،
अच्छा, बाऊ, बाऊ क्या है, पढ़े, ये आयत खत्म करनी जल्दी। الواو الواو हाँ, आतिफा الواو عاطفة. باء فعل مضارع मादिन فعل ماض وفاعله. फाइल, उसका फाइल वाव है, आगे बिगदबिन जार मजरूर जार मजरूर मुतल्लिकुन बिलफ़िअली बा। बा। बाऊ, बाऊ है ना, जी। बा आ करने, ठीक है, माजी है ना ये, बाऊ माजी है, मुजारे लामते मुजारे नहीं लगा हो ना, फिर मादिन, तो बा आ करने, फिर उसकी जमा बाऊ बनी है। आगे बिगदबिन हो गया, ये मुतल्लिक हो गया, बा आ के मिनल्लाहि क्या है, जार मजरूर फी मौदूइल जर्री सिफ़तुल लिग़दबिन वल हम्म, जुमलतु मातूफ़तुन। अभी ये गदबिन क्या था, नकरा था, नकरा के बाद जार मजरूर आए, क्या आए तो क्या होता है, ये नकरा है ना, नकरा के बाद जार मजरूर आ गया तो क्या होगा, क्या बताया उन्होंने, क्या बन रहा है, सिफा, सिफ़ा। ठीक है। तो जी। ये जार मजरूर क्या बन रहा है कि ये फी मौदी जर्री सिफा, ये भी मजरूर है और ये भी फी मौदी जर्रन हो गया ना, क्योंकि ये जी। उसकी सिफत, मौसूफ और सिफत का एक ही राबत, तो ये भी मजरूर, ये भी आपका क्या हो गया, मुरक्कब जारी भी मजरूर हो गया, क्योंकि ये मजरूर है, नकरा है, तो ये भी नकरा मजरूर हो गया। अब जाली का क्या है, इस्मुन इशारतुन फी महल्ली रफ़िन मुब्तदअुन। ये मुब्तदा बन गया, और ये क्या बन जाएगा, बी अन्ना हम, क्या बनेगा आप खुद मुझे बताओ, बा है, बा हरफ जर्रन है, और ये सबब के लिए आ रही है यहाँ पे, जी। ठीक है, सबब रीजन बताने के लिए आ रही है। जालिका भी अन्ना हम, अन्ना क्या है, ये आपका क्या है, अन्ना क्या है, एक हर्फुन नासिखुन। नासिखुन, हरफुन नासिखुन क्या होता है, मस्दरियुन क्या होता है, मुस्तक़िल। अन्ना वो। क्या होता है, सिंपल वे में इसको क्या कहेंगे, रूफ मुशब्बह बिल फिल कहेंगे ना। जी। हाँ, तो ये दरमियान में आता है ना, जी। तो ये अन्ना जो होता है ये दरमियान में आता है, और इन्ना क्या आता जी। है, वो बिल्कुल शुरू में, जो हमने पीछे इन्ना पढ़ा था ना, वो शुरू में आया था, जी। फइन्ना, वो फइन्ना जो आया था ना, वो शुरू में आया था, ठीक है, जी। वो जुमले के शुरू में आया था, ये दरमियान में आ रहा है, जालिका के बाद आ रहा है ये, बी अन्ना हुम। अब ये अन्ना हुम जो है ये क्या बन जाएगा, इन्ना का इसम बन जाएगा, इसमु इन, इस्मुन। ठीक है, जार मजरूर तो नहीं है ना, जो हम इसको खबरू इन्ना बनाए, ये तो इसमु इन्ना बनेगा, ठीक है। जी। और उसके बाद कानू क्या बनेगा, यकफुरून, ये खबरू इन्ना बन जाएगा, ठीक है, काना का जी। इसम और काना की खबर मिलके पूरा जुमला बन के ये इन्ना अन्ना का क्या बन जाएगा, खबर बन जाएगी। जी। और यहाँ पे खत्म करेंगे, आयत बहुत लंबी है, अब इसको थोड़ा सा पढ़ लो तो। कानू काना फ़िअलुन मादिन नाक़िसुन वल वाव फी महल्ली रफ़्इन इस्मुहा। हम्म, यकफुरून क्या है, फ़िअलुन मुदारिउन मरफ़ूअन वल वाव फ़ाइलुन वल जुमलतु फी महल्ली नस्बिन ख़बरुन कान। देखा, मुजारे के लिए मरफू और नार है, क्योंकि मुजारे क्या होता है, मरफू भी होता है, मंसूब भी होता है, मजजूम भी होता है, ठीक है। तो इसम भी मरफू होता है ना, मंसूब होता है और मजरूर होता है, तो ये मुजारे जो है उसी की तरह, इसम की तरह। तो मरफू, हालांकि अगर माजी होता है या अमर होता तो मबनी लिखा होता है यहाँ पे, है ना, जी। ऐसे ही है ना, जी। मुजारे माजी, माजी जो है मबनीयुन होता है, और फिर अमरुन मबनी मबनीयुन होता है। अब यहाँ पर क्या है आपका, वो फाइल है, और ये पूरा जुमला जो है फी महल्ली नस्बिन, ये जुमला, ये वाला जुमला, ठीक है, ये यकफुरून जुमला है ना, जी। जी। जुमला फेलिया है ना, तो ये फी महल्ली नस्बिन, काना की, काना का क्या बनेगी, खबर, जी। काना की, काना का इसम मरफू होता है और काना की खबर मंसूब होती है, तो ये खबर काना बन गया, ठीक है। अब ये जी। पूरा जो जुमला है, काना का इसम और काना की खबर, ये मिल के पूरा, ये जो है ये इसमु इन्ना अन्ना था, और ये खबरू अन्ना बन जाएगा, ये खबर बन जाएगी पूरी। इन चीजों पे थोड़ा वर्क करें, ठीक है, अन्ना आया, अन्ना का इसम बन गया, ठीक है। अगर ये खबर होती ना, जार मजरूर होती, तो फिर ये क्या बनता, ये आपका इन्ना का इसम बनता, ठीक है।
لیکن ابھی یہ انا کی خبر بن رہی ہے، انا کی خبر بن رہی ہے پورا جملہ، کیونکہ یہ کیا ہوا ہے، مبتدا پہ اسم پہلے آ گیا تو خبر بعد میں آئی، تو اس طریقے سے یہ ہوتا ہے۔ تو یہ انا ہے تو اس کا ایک اسم بھی ہوگا اور اس کی خبر بھی ہوگی نا، تو اسم یہ بن گیا انا کا، اور یہ کیا بن گئی، خبر بن گئی، اب یہ پورا جملہ اسمیہ بن گیا نا۔ بلکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب انا آتا ہے تو وہ جملے کو جملہ نہیں رہنے دیتا، ہے نا، جی انا جملے کو جملہ نہیں رہنے دیتا، تو وہ پورا ون ورڈ بنا دیتا ہے اس کو، تبھی تو انہوں نے مصدری کہا ہے نا یہاں پہ، جی صرف حروف مشبہ بالفعل نہیں کہا بلکہ انہوں نے کہا مصدری، تو مصدری کا مطلب ہے کہ وہ اس کو مصدر میں، انا جو ہے وہ اگلے والے جملے کو، جملہ اسمیہ کو، اپنے اسم اور خبر کو مصدر میں چینج کر دیتا ہے، تو پھر وہ کیا ہو جاتا ہے، بی کے ساتھ ملٹیپلائی ہو کے تو وہ مرکب جاری بن جائے گا ابھی، یہ پورا یہاں سے بی کے بعد جتنا بھی ہے نا یہ بی کا مجرور بن جائے گا، اور بی حرف جر اور مجرور مل کے مرکب جاری بن کے پھر وہ کیا بن جائے گا، وہ اس کا پیچھے والے جملے کا پارٹ بن جائے گا، متعلق بن جائے گا، ٹھیک، بلکہ مبتدا کا کیا بن جائے گا، ذالکا کو مبتدا بنایا تھا نا، تو اس مبتدا کا یہ جار مجرور جو بنا ہے یہ پورا جار مجرور بن گیا نا۔ دیکھیں جب بھی آپ حرف جر شروع میں دیکھیں نا تو آگے کچھ بھی آ رہا ہو، چاہے پورا ماؤنٹین ہی کیوں نہ آ رہا ہو، ٹھیک ہے، جی یہاں تو ایک جملہ آ رہا ہے نا، انا کا اسم آ رہا ہے، انا کی خبر آ رہی ہے نا، تو ون ورڈ میں چینج ہو گیا ہے، مصدر میں چینج ہو گیا ہے انا کی وجہ سے، لیکن اگر بی کے بعد پورا ایک ماؤنٹین بھی رکھ دینا تو وہ کیا بن جائے گا، وہ بی کا مجرور بن جائے گا، ٹھیک ہے، پھر بی جی حرف جر اور مجرور مل کے کیا بن جائے گا، وہ خبر بن جائے گا نا، یہاں خبر ہی بنے گا کیونکہ اس کو ہم نے مبتدا بنایا ہے، تو یہ اس کی مبتدا کی خبر بن جائے گی، ذالکا کوئی اسم اشارہ فی محل رفع مبتدا بنایا نا، اب سے اس جی مبتدا کی خبر چاہیے کہ نہیں چاہیے، تو جی خبر کیا ہے اس کی مجھے بتائیں، اس مبتدا ذالکا کی خبر کیا ہے، یہ پورا جار مجرور بن کے، جار مجرور کیوں بنا ہے، کیونکہ بی آ رہا تھا، تو بی حرف جر ہے تو اس کے بعد جتنا بھی جملہ آئے گا اس کا مجرور بنے گا، چاہے مرکب اضافی، توصیفی، اشاری کچھ بھی ہو یا جملہ ہو، تو وہ کیا بن جاتا ہے، اس کا مجرور بن جاتا ہے، تو یہ جار مجرور جو ہے، پھر جار مجرور خبر بن سکتے ہیں، بن سکتے ہیں نا، جی ذالکا مبتدا کی خبر بن گیا، ٹھیک ہے، تو آپ کے پورا جتنا آپ نے پڑھا ہے نا وہ یہاں ریوائز کرنا ہے، پکا کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور ساتھ ساتھ ہم قرآن بھی پڑھ رہے ہیں، الگ وہ پھر تفسیر بھی کر رہے ہیں، میننگ بھی کر رہے ہیں، صحیح ہے، چل، جی اوکے، دعا کر، سبحانك اللهم اللهم وبحمدك نشهد نشهد أن أن لا لا إله إله إلا إلا أنت أنت نستغفرك نستغفرك ونتوب ونتوب إليك. إليك. السلام السلام عليكم عليكم ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بلا دیں بہنوں کو، میں پڑھا دیتی جی الله يحفظك. ہوں۔